मुस्तफा शाकिर साहब, आई स्टार्ट विद यू. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम. ये कौन सा लंदन प्लान है जिसका जिक्र करे हैं, और इसके तहत इमरान खान साहब के साथ क्या सलूक हो सकता है? देखिए, लंदन प्लान माजी में भी बनते रहे हैं और इनकी गुफ्तगू हम सुनते रहे हैं, और ख़ास तौर पे जब धरना आया था इमरान खान साहब का पहला, उस वक्त भी सुना गया, उसके बाद भी सुना. चौधरी शुजा साहब, डॉक्टर ताहिर कादरी साहब, ये सब, और इमरान खान साहब की मुलाकात, ये इस तरह के प्लान बनते रहे. ये बदकिस्मती है कि पाकिस्तान के फैसले जो हैं वो पाकिस्तान से बाहर होते हैं, और उसकी वजह हमारे हुक्मरान भी हैं, और वो हुक्मरान हमारे सियासी या गैर सियासी दोनों तरह की लीडरशिप जो है, ये चीज़ें उनकी तरफ जाती हैं और वहीं से डिस्क्लोज भी होती हैं. जो मामला है लंदन प्लान का, अब ये जो नया लंदन प्लान है, ये मरियम साहिबा की तरफ से, नून लीग के हलकों की तरफ से ही सामने आ रहा है. आपके ही प्रोग्राम में एक हफ्ता पहले मैं मौजूद था, और मैंने बताया था कि 15 मार्च जो है वो डेड लाइन है. 15 से 20 मार्च के दरमियान इमरान खान साहब को हर सूरत में गिरफ्तार करने का प्लान है, और ये ख्वाहिश है मरीम साहिबा की, हुक्म है लंदन नवाज शरीफ साहब का, और इसको फिर एग्जीक्यूट कर रहे हैं राना साहब, और उसके बाद फिर वजीर आज़म शहबाज शरीफ साहब बुलाते हैं केयर टेकर चीफ मिनिस्टर को, और उसके बाद फिर पहली अटैम्प्ट होती है 8 मार्च को, और उसके बाद फिर 14 मार्च को ये अटैम्प्ट की गई दूसरी. तो जब ये सारी बातें, इससे पहले मरियम साहिबा को सुन लें. मरियम साहिबा मुसलसल कह रही हैं कि अगर इलेक्शन करवाना है तो पहले इमरान खान साहब को गिरफ्तार करना होगा, इमरान खान साहब को गिरफ्तार करेंगे, तराजू बराबर करेंगे तो इलेक्शन होंगे. अब वो लंदन प्लान का वो खुद ही एग्जीक्यूट कर रही हैं, खुद ही बता रही हैं कि ऐसा कुछ है, और वो किसको कह रही हैं. असल मसला ये है कि वो किसको इन्वॉल्व करने की कोशिश कर रही हैं. मरियम साहिबा, गवर्नमेंट उनकी है, उनके चचा प्राइम मिनिस्टर हैं, और इस वक्त 14 जमाती इत्तेहाद है, अपोजिशन कोई है नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाहर है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उनके पास है. तो फिर वो किसको कह रही हैं कि जनाब इलेक्शन उस वक्त होंगे जब ये काम हो जाएंगे, इमरान खान साहब गिरफ्तार होंगे, वो डिस्क्वालीफाई होंगे, वो सजा होगी, नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे, उनकी डिस्क्वालिफिकेशन खत्म होगी. ये चीजें खुद PMLN की तरफ से, मरियम साहिबा की तरफ से, फिर कल जो हुआ जिसके बाद ये जमान पार्क में कशीदगी बढ़ी, इमरान खान साहब बिल्कुल तैयार हो चुके थे. वो अपनी 6 रुकनी कमेटी तश्कील दे चुके थे, जिन्होंने पार्टी अमूर चलाने थे. गिरफ्तारी के बाद बैग उनका हो चुका था. शाह महमूद कुरैशी साहब बाहर आके बता चुके थे कि अगर हम मुतमिन ना कर सके तो हो सकता है कि खान साहब खुद गिरफ्तारी दे दें. ये जब चीज आगे आई और जब देखा कि ये तो मसालियत की तरफ जा रहा है मामला, क्योंकि अमन और पीस जो है वो किसको सूट नहीं करता, इलेक्शन पोस्टपोन करवाए जाए या फिर इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया जाए. जब ये उन्होंने देखा कि ये तो बिल्कुल मामला अच्छाई की तरफ जा रहे हैं, और ये तो मामला इशू ही खत्म होने वाला है कि अगर इमरान खान साहब बाहर आते हैं और वो अपने आप को सरेंडर कर देते हैं और वो जाते हैं कोर्ट के सामने, और 3 दिन के बाद इमरान खान साहब बाहर होंगे, वही कोर्ट इमरान खान साहब की बेल ले लेगी, तो चैप्टर हो जाएगा क्लोज. लेकिन उसी दौरान शेखोपुरा में मरियम साहबा साथ खड़ी हैं, राना सनाउल्लाह साहब मौजूद हैं, उन्होंने एक जहर आलूद तकरीर कर दी. उसके अलावा कुछ प्राइवेट गुफ्तगू, वो जो गुफ्तगू हुई वो भी पहुंच गई इमरान खान साहब तक. जमान पार्क में किसी ने पहुंचा दी के लिए इरादे को खतरनाक लगते हैं, आप अपना फैसला रिकंसिडर करें. और ये भी शेखोपुरा वहीं पे, ये कोई टेलीफोनिक टॉक रिकॉर्ड नहीं की गई, बल्कि वहीं पे कोई वेल विशर बैठा था, उन्होंने बताया कि यहाँ पे तो कोई इरादे इनके कोई अच्छे नहीं है, आपको कोई हेलीकॉप्टर से कहीं क्या इरादे थे, क्या हो सकता था? हेलीकॉप्टर में बिठा के इनको शिफ्ट करना था 30 दिन के लिए. वो कहते हैं हम इनको नजरबंद कर देंगे और 30 दिन के लिए हम इनको अपेयर ही नहीं होने देंगे किसी कोर्ट के सामने, और उस दौरान हमारे कोई बार्गेनिंग करेंगे. इस तरह की कुछ चीजें खान साहब तक पहुंच गई, जिसके बाद शेलिंग शुरू हो गई जमान पार्क उनके रिहायशगाह के अंदर. उस स्टेटमेंट के बाद उसकी रीजन है कि जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, शाह महमूद कुरैशी साहब तो बाहर आके खुद ये कह रहे हैं कि डीआईजी साहब तक, तो डीआईजी साहब थोड़ी देर के बाद पता चला कि इस्लामाबाद वाले डीआईजी जख्मी होकर हॉस्पिटल चले गए, जो एग्जीक्यूट करवाने के लिए आए थे और जो तामील करवाने के लिए आए थे. जबकि सादा सा एक मामूली से मामूली वकील और एक नॉर्मल हर जज को पता है कि जब वारंट इश्यू होते हैं तो उसकी तामील के लिए
صرف زیادہ سے زیادہ ASI لیول کا افسر جاتا ہے, وہ جا کے بتاتا ہے کہ فلاں تاریخ کو آپ کی حاضری ہے, یہ آپ بتائیں, یہ وہ جو کچھ رپورٹ ہوتی ہے وہ جا کے کورٹ میں سبمٹ کروا دیتا ہے. اس کے لیے اتنی بھاری بھرکم آپریشن لانچ کرنا آج خود ایک بدنیتی ظاہر ہوتی تھی. یہ آپ نے انٹرسٹنگ بات بتائیے, جو آپ نے باتیں کی ہیں اس کا ذکر کچھ مائیکل کوگلمین, اگین ویری انٹرسٹنگ کیونکہ ہی از اے US بیسڈ اینالسٹ, اکثر پاکستان کے اوپر وہ بات بھی کرتے ہیں, لکھتے بھی ہیں, پاکستان کے چینلز پہ بھی آتے ہیں. انہوں نے جو ٹویٹ کی ہے, اور یہ 2 پارٹس میں ٹویٹ ہے, میں آپ کو فرسٹ اینڈ سیکنڈ پارٹ دونوں دکھاتی ہوں. پہلے پارٹ میں انہوں نے کہا ہے ہی بلیوز دا گورنمنٹ اٹس انویسٹیگیشنز آف ہم. یہ سیکنڈ پارٹ ایکچولی میرے پاس ہے. پہلی ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ جو خان صاحب نے کیا ہے, آج کے ریسٹ نہیں دیا, اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے. ہی بلیوز, بھی خان صاحب کا ذکر ہو رہا ہے, دا گورنمنٹ اٹس انویسٹیگیشنز آف ہم, the arrest warrants etc. are all illegitimate. He fears the government could more easily control provincial elections if he is detained. یہ exactly وہی بات ہے جو ابھی صابر شاکر صاحب کہہ رہے تھے کہ خان صاحب کو یہ بتایا گیا کہ الیکشنز مینج کرنا چاہتی ہے حکومت, ان کو گرفتار کرنے کے بعد یا ڈیٹین کرنے کے لیے ایک لمبے عرصے کے لیے. He fears for his life if arrested, and the more he resists, the more pressure he puts on the state. یہ مائیکل کوگلمین کی ٹویٹ میں نے شیئر کی دکھانے کے لیے, جو پورا دن ہوتا رہا, بلکہ تقریباً 30 گھنٹوں پہ محیط جو پاکستان سے ویژولز گئے, پولیس والے ہوں, لا انفورسنگ ہو, وہ ہمارے ملک کے لوگ ہیں. ایک اسٹیٹ کے لیے اپنی رٹ قائم کرنا امپورٹنٹ ہے. دوسری طرف نہتے شہری, ینگ بچے, خواتین, ان کی پٹائیاں ہو رہی ہیں, ان کے اوپر آنسو گیس, شیلنگ, کہیں سے بھی یہ کسی بھی طریقے سے دونوں طرف سے جو حالات تھے بہت خطرناک تھے. انٹرنیشنل میڈیا نے کیسے دیکھا, اس کو ذرا دیکھیے. ایمنیسٹی انٹرنیشنل کا ٹویٹ بھی آپ کو دکھا سکتے ہیں. اگین جو انٹرنیشنل نیوز پیپرز میں لکھا گیا, انٹرنیشنل آؤٹلیٹس پہ, الجزیرہ کہہ رہا ہے ایکس پاکستان PM عمران خان سیز arrest attempt totally illegal. And again انہوں نے کوٹ کیا خان صاحب کو. Khan tells Al Jazeera an arrest warrant is a politically motivated attempt to remove him from upcoming elections. The Guardian, again UK کا بڑا اخبار ہے, پاکستان کا انہوں نے ہیڈ لائن دیا ہے, riot police fire tear gas on crowds trying to prevent arrest of Imran Khan. It is the second time in recent weeks that police have been dispatched to serve an arrest warrant to the former Prime Minister. CNN کی ویب سائٹ پہ, why former Pakistani PM says he is prepared to be arrested. اس کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے ویڈیو لنک بھی شیئر کیا ہوا ہے. BBC نے بڑی ڈیٹیل کوریج کی اس کی. عمران خان پاکستان former PM decries arrest attempt amid violence. Again CNN پہ دوسرا آرٹیکل ہے, پاکستان on edge after Khan supporters clash with police trying to arrest former leader. Asia Gulf News میں لکھا گیا ہے کہ پاکستان ex PM عمران خان defies arrest as supporters clash with police. مظہر عباس صاحب, اگین TRT ورلڈ کو بھی دیکھ لیجئے, اور دیگر ہر جگہ پہ آج پاکستان کا ذکر ہوا ہے, ہر میجر آؤٹ لیٹ کے اوپر آپ اپنی سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں. مظہر عباس صاحب, آپ نے بھی ایک کالم لکھا اور آپ نے کہا کہ عمران کا ڈر ہے. سر یہ عمران کا ڈر کس کو ہے, اور اس ڈر کا نتیجہ کیا نکلا ہے اب؟ شکریہ فریاد. دیکھیے, پہلی چیز تو یہ کہ یہ کیوس جو ہم نے پچھلے 24 گھنٹے میں یا 30 گھنٹے میں دیکھا, اس کا بیسک ریزن کیا ہے؟ اس کا بیسک ریزن ہے کہ عمران خان صاحب کے ایک نان بیلیبل وارنٹ آف اریسٹ ایشو ہوئے, اور اس کے تحت جو ہے وہ پولیس نے ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی, اور وہ گرفتاری نہیں دینا چاہ رہے تھے. یہ ریزنز انہوں نے جو بیان کیے ہیں وہ میرا خیال بہت اسٹرانگ ریزن ہے عمران خان نے, جب یہ آپ نے جو سنایا اس میں, اس لیے کہ اگر یہ ریزن ہوتا تو پھر نان بیلیبل وارنٹ کیوں ایشو ہوتے؟ پھر تو یہ کہا جاتا کہ عمران خان جو ہے وہ جو ہے 18 تاریخ کو پیش ہوں, اور اس میں جو ہے وہ انشور کیا جاتا. جب نان بیلیبل وارنٹ کب ایشو ہوتا ہے؟ پہلے ہوتا ہے کورٹ ایشو کرتی ہے, سمن ایشو کرتی ہے کہ آپ کو فلاں, پھر بیلیبل وارنٹ ایشو ہوتا ہے, وہ بھی مور اور لیس ایک سمن ہوتا ہے. لیکن جب اس کے باوجود بھی آپ نہ پیش ہوں تو پھر عدالت جو ہے وہ نان بیلیبل وارنٹ ایشو کرتی ہے, اور پھر پولیس کو آرڈر کرتی ہے کہ انشور کہ ہی شوڈ بی اریسٹڈ اینڈ پروڈیوس بفور دا کورٹ. تو پہلی چیز یہ کہ عمران خان صاحب کیوں اوائڈ کر رہے ہیں یہ,
اب وہ کہہ رہے ہیں کہ 18 کو وہ پیش ہو جائیں گے. تو جب وہ 14 کو جب لاسٹ ٹائم ان کی وہ تھے تو وہ 4 عدالتوں میں گئے, 3 عدالتوں میں گئے, ایک عدالت میں نہیں گئے. وہ کیوں نہیں گئے؟ تو جو عمران خان صاحب کے لیے سوالات ہیں وہ تو یہی سوالات ہیں, کیونکہ ظاہر ہے گورنمنٹ نے کوئی کیس بنا کے عمران خان کے خلاف کارروائی نہیں کی ہے. عدالت کا ایک وارنٹ تھا, وہ اب جو سرو کرنے کا طریقہ ہے وہاں بات ہو سکتی ہے کہ گورنمنٹ نے جو طریقہ اڈاپٹ کیا وہ غلط تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ کو یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ عمران خان کے فالوور سپورٹر وہ عمران خان کو گرفتار نہیں ہونے دینا چاہ رہے اور عمران خان خود بھی گرفتاری نہیں دینا چاہ رہے, اور ظاہر ہے اگر وہ خود گرفتاری دینا چاہ رہے ہوتے تو وہ باہر آ گرفتاری دے دیتے مجمع کے سامنے, لیکن وہ خود بھی گرفتاری. تو ایسی صورت میں پولیس کو کیا کرنا چاہیے تھا جب انہیں اندازہ تھا اور وہ یہ اپریہینڈ کر رہے تھے کہ وائلنس ہو سکتا ہے, اور وائلنس جو جب موب ملٹی ہوتی ہے اس سے کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس کا طریقہ یہ تھا کہ جب یہ سچویشن دیکھی تھی کچھ گھنٹے بعد, اس کے بعد نیکسٹ ڈے جا کے وہ عدالت میں سبمٹ کرتے اسی عدالت میں جس عدالت نے وارنٹ دیا تھا کہ یہ سچویشن ہے, اگر ہم نے آپریشن کر کے ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی تو اس سے کیجویلٹیز ہو سکتی ہیں, اور پھر عدالت پہ چھوڑ دیتے اور عدالت ظاہر ہے اس چیز کو دیکھتی